ہوں بشرا خان. سب سے پہلے شامل کریں گے نیوز ہیڈ لائنز. ٹروڈو جی سیون اجلاس میں شرکت کے لیے اٹلی روانہ. جی سیون سربراہ اجلاس یوکرین اور غزہ جنگ پر غور کیا جائے گا. ٹروڈو کی دیگر عالمی رہنماؤں کے ساتھ دو طرفہ ملاقاتیں بھی متوقع ہیں. کینیڈا کی ماحولیاتی ایجنسی نے خبردار کیا ہے کہ کینیڈا میں حالیہ موسم گرما معمول سے زائد گرم ہوگا. کینیڈا نے 2023 میں اپنے گرم ترین موسم گرما کا تجربہ کیا جس سال سیارے نے درجہ حرارت کے ریکارڈ توڑے. ٹوریز کیپٹل گین ٹیکس میں اضافے کے خلاف ووٹ دیں گے. پیئر پالیور کا کہنا ہے کہ کیپٹل گین ٹیکس ملازمتوں کا قاتل ہے, پالیسی کے نقصان دہ نتائج ہو سکتے ہیں. امریکی صدر جو بائیڈن کا بیٹا اسلحہ خریدتے وقت جھوٹ بولنے کا مجرم قرار. عدالت نے ہنٹر بائیڈن کے خلاف تینوں الزامات کو درست قرار دے دیا. عدالت نے ہنٹر بائیڈن کو سزا سنانے کے لیے کسی تاریخ کا اعلان نہیں کیا. ہیڈ لائنز آپ نے جانی, اور اب شامل کریں گے خبروں کی تفصیل. Eco Fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. کیا آپ کینیڈا کی امیگریشن اور سٹیزن شپ لینا چاہتے ہیں یا کینیڈا میں اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں؟ لائٹو امیگریشن نہ صرف آپ کو کینیڈا کی امیگریشن اور سٹیزن شپ دلوانے میں آپ کی مدد کر سکتے ہیں, بلکہ آپ کو کینیڈا میں سیٹل اور انویسٹ کرنے کے راستے بھی سجا سکتے ہیں. Lighto Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lighto Immigration. کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو جی سیون رہنماؤں کے سالانہ سربراہی اجلاس میں شرکت کے لیے اٹلی جا رہے ہیں, جس میں دو بڑے جغرافیائی سیاسی تنازعات کے بارے میں گفتگو کی جائے گی. مزید احوال اس رپورٹ میں. کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو جی سیون رہنماؤں کے سالانہ سربراہ اجلاس میں شرکت کے لیے اٹلی جا رہے ہیں, جس میں دو بڑے جغرافیائی سیاسی تنازعات کے بارے میں گفتگو کی جائے گی. تین روزہ سربراہ اجلاس جمعرات کو اٹلی کے شہر اپولیا میں شروع ہو رہا ہے, جہاں 7 دولت مند جمہوری ممالک کے رہنما روس, یوکرین اور اسرائیل, حماس, جنگوں, توانائی کی منتقلی, مصنوعی ذہانت, ہجرت اور افریقہ کے ساتھ تعاون پر بات چیت کریں گے. ٹروڈو کینیڈا واپس آنے سے قبل ہفتے اور اتوار کو سوئٹزرلینڈ میں یوکرین پیس سمٹ میں بھی شرکت کرنے والے ہیں. ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ غیر معمولی طور پر بڑا, باہم جڑا ہوا, پیچیدہ اور مطالبہ کرنے والا ایجنڈا ہے. جی سیون ممالک کے رہنما کینیڈا, امریکہ, برطانیہ, جرمنی, فرانس, اٹلی اور جاپان مشترکہ اہداف پر تعاون کرنے کے لیے سالانہ ملاقات کرتے ہیں. سربراہ اجلاس میں کینیڈا کی اولین ترجیحات میں صاف توانائی کی منتقلی, غلط معلومات اور غیر ملکی مداخلت کے ساتھ ساتھ مصنوعی ذہانت بھی شامل ہوگی. ٹروڈو کی دیگر عالمی رہنماؤں کے ساتھ دو طرفہ ملاقاتیں بھی متوقع ہیں. کینیڈا اگلے سال جی سیون سربراہ اجلاس کی میزبانی کرنے والا ہے. کینیڈین اوسط سے زائد درجہ حرارت کے ایک اور موسم گرما کے لیے تیار ہو جائیں. مزید جانیں گے اس رپورٹ میں. کینیڈین اوسط سے زیادہ درجہ حرارت کے ایک اور موسم گرما کے لیے تیار ہو جائیں. یہ ماحولیات اور موسمیاتی تبدیلی کینیڈا کا پیغام ہے جو اس کی گرمیوں کی موسمی پیشن گوئی میں پیش کیا گیا. منگل کو ایک نیوز کانفرنس میں انوائرمنٹ کینیڈا کے ساتھ ایک قومی انتباہ کی تیاری کے ماہر موسمیات جینیفر اسمتھ نے کہا کہ ملک کے بیشتر حصے اس موسم گرما میں اوسط سے زیادہ درجہ حرارت کی توقع کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا, گرمیوں کے موسم میں معمول سے زیادہ اوسط درجہ حرارت کا زیادہ امکان ہے. یہ نوٹ کرنا ضروری ہے کہ یہ اس بات کی نشاندہی نہیں کرتا ہے کہ درجہ حرارت معمول سے کتنا زیادہ رہنے کی توقع ہے, اور نہ ہی یہ درجہ حرارت کتنا مسلسل ہو سکتا ہے. ان کا کہنا تھا کہ ہم موسم گرما کے معمول کے اتار چڑھاؤ کی توقع کر سکتے ہیں. روزانہ موسم مختلف ہوگا. گرمی کی لہروں, ٹھنڈ کے اسپیلز اور موسم گرما کے موسم میں آنے والے تمام اتار چڑھاؤ کی توقع کریں. مندرجہ بالا اوسط درجہ حرارت میں زیادہ سیل شمال میں, نیچے شمالی سیسکیچوان اور مینیٹوبا تک, اور پھر جنوبی اونٹیریو اور مشرقی طرف کیوبیک اور بحر اوکیانوس کے صوبوں تک پھیلے گا. ساحلی برٹش کولمبیا ملک کا واحد حصہ جس کے معمول کے قریب یا اوسط سے کم ہونے کی پیش گوئی کی گئی ہے.
کنزرویٹو لیڈر پیئر پالیور نے کہا ہے کہ ان کی پارٹی حکومت کے مجوزہ کیپٹل گینز کی شمولیت کی شرح میں اضافے کی مخالفت کرے گی۔ مزید جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کنزرویٹو لیڈر پیئر پالیور نے کہا ہے کہ ان کی پارٹی حکومت کے مجوزہ کیپٹل گینز کی شمولیت کی شرح میں اضافے کی مخالفت کرے گی۔ ایک ٹیکس میں اضافہ، جس سے نئے ریونیو میں تقریباً 19 بلین ڈالر کا اضافہ متوقع ہے۔ بجٹ پیش کیے جانے کے ہفتوں بعد پالیور نے آخر کار اپنا موقف ظاہر کیا جب وہ ہاؤس آف کامنس میں کھڑے ہو کر لبرلز کے منصوبے اور ان کے نام نہاد اعلی ٹیکس ایجنڈے کو ناکام بنا دیا۔ پالیور کی ٹیم نے لیڈر کی طرف سے بیان کردہ 15 منٹ کی سوشل میڈیا ویڈیو بھی جاری کی، جس میں بتایا گیا کہ پارٹی ایسی پالیسی کے خلاف کیوں موقف اختیار کر رہی ہے جو غیر متناسب طور پر امیر لوگوں اور بڑی کارپوریشنوں کو متاثر کرتی ہے۔ پیئر پالیور کا کہنا تھا کہ کاروبار، نوکریاں، ڈاکٹرز اور خوراک کی پیداوار کینیڈا چھوڑ دیں گے۔ حکومت نے کارپوریشنوں اور ٹرسٹوں کے ذریعے حاصل ہونے والے تمام سرمایہ منافع پر سالانہ 2.5 لاکھ سے زیادہ کیپٹل گین پر کیپٹل گینز کی شمولیت کی شرح کو نصف سے بڑھا کر 2/3 کرنے کے لیے قانون سازی کی ہے۔ پالیور نے کہا کہ پالیسی کے نقصان دہ نتائج ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ ٹیکس میں اضافے سے ملک میں فیملی ڈاکٹرز کی کمی مزید بڑھ جائے گی، کیونکہ اس سے مالج کے ریٹائرمنٹ کی بچت پر زیادہ ٹیکس لگے گا۔ ممکنہ طور پر ان ڈاکٹروں کو اب ریٹائر ہونے یا بیرون ملک اپنے پریکٹس منتقل کرنے پر مجبور کر دیا جائے گا۔ کینیڈین میڈیکل ایسوسی ایشن نے شمولیت کی شرح میں اضافے کی سختی سے مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ ٹیکس میں اضافہ ایسے ملک میں بنیادی دیکھ بھال کو مزید خراب کر دے گا جہاں 6.5 ملین افراد کو پہلے ہی فیملی ڈاکٹر یا نرس پریکٹیشنر تک رسائی حاصل نہیں ہے۔ ملازمت کو مارنے والا ٹروڈو ٹیکس ہمارے ملک سے اربوں ڈالر کی مشینیں، ٹیکنالوجی، کاروبار اور تنخواہوں کو باہر لے جائے گا۔ پالیور نے کہا وہ حکومت بنانے کے 60 دنوں کے اندر ٹیکس ریفارم ٹاسک فورس کا آغاز کریں گے۔ وہ منتخب ہونے کی صورت میں کیپٹل گین ٹیکس کو ختم کر دے گا۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن کے بیٹے ہنٹر بائیڈن کو اسلحہ خریدتے وقت جھوٹ بولنے کے الزام میں مجرم قرار دے دیا گیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن کے بیٹے ہنٹر بائیڈن کو اسلحہ خریدتے وقت جھوٹ بولنے کے الزام میں مجرم قرار دے دیا گیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق 54 سالہ ہنٹر بائیڈن کے خلاف نشے کی حالت میں اسلحہ خریدنے اور غلط بیانی کے الزامات ہیں، جس پر واشنگٹن کی عدالت نے ہنٹر بائیڈن کے خلاف تینوں الزامات کو درست قرار دے دیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ہنٹر بائیڈن نے 2018 میں ایک ہینڈ گن خریدی تھی۔ انہوں نے گن کی خریداری کے وقت حلف نامہ دیا تھا کہ وہ نشے کی حالت میں گن کی خریداری نہیں کر رہے ہیں۔ جیوری کی جانب سے فیصلہ سنانے کے چند منٹ بعد خاتون اول جل بائیڈن کورٹ ہاؤس پہنچی، اور جب فیصلہ پڑھا گیا تو وہ کمرہ عدالت میں نہیں تھی۔ ہنٹر بائیڈن، خاتون اول اور اپنی اہلیہ کے ساتھ ہاتھ پکڑ کر عدالت سے نکل گئے۔ ڈیلاویئر کے شہر ویلنگٹن کی ایک جیوری نے یہ فیصلہ جاری کرتے ہوئے وہ امریکی تاریخ میں عہدے پر موجود امریکی صدر کے پہلے بچے ہیں جنہیں کسی جرم میں سزا سنائی گئی ہے۔ ہنٹر بائیڈن کے خلاف یہ فیصلہ ڈیلاویئر کے 12 ججز پر مشتمل ایک پینل نے تقریباً 3 گھنٹے کی بحث کے بعد دیا۔ ویلنگٹن کی عدالت نے امریکی صدر کے بیٹے ہنٹر بائیڈن کے خلاف 2018 میں نشے کی حالت میں اسلحہ خریدنے اور اس سے متعلق غلط بیانی کرنے کے تینوں الزامات کو درست قرار دیا۔ عدالت نے ہنٹر بائیڈن کو سزا سنانے کے لیے کسی تاریخ کا اعلان نہیں کیا، تاہم ہنٹر بائیڈن کو مقدمے میں 25 برس قید اور 7.5 لاکھ ڈالر جرمانہ عائد کیا جا سکتا ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے عدالتی فیصلے پر اپنے رد عمل میں کہا وہ عدالتی کارروائی کا احترام کرتے رہیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ میرا بیٹا فیصلے کے خلاف اپیل میں جائے گا۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی۔